this morning. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد محترم حضرات اللہ رب العزت نے ہمیں جو دین دیا ہے اس دین کا مطالبہ یہ ہے کہ اس کے ہر شعبے کو اللہ رب العزت کی رضا حاصل کرنے کے لیے اختیار کریں. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اہل ایمان ہی سے خطاب کرتے ہوئے یہ بات ارشاد فرمائی، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو واقعی اللہ پر ایمان رکھو اور اس کے رسول پر ایمان رکھو. ایک اور جگہ اللہ نے ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو دین میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. دین میں مکمل داخل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ دین کے جتنے شعبے ہیں ان تمام شعبوں میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کو ہم پیش نظر رکھیں اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالیں. ایک شعبہ دین کا مسلمانوں کی اصلاح کا بھی ہے، اور اسی میں ایک شعبہ یہ بھی ہے کہ باہم جو جھگڑے ہوں، کسی طرح کا کوئی اختلاف ہو، اس اختلاف کو اللہ کے دین کی روشنی میں حل کیا جائے، اللہ کی کتاب کی روشنی میں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک احادیث کی روشنی میں. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اسی پر اہل اسلام اور اسی پر مسلمانوں کی فلاح کو معلق فرمایا ہے، اور یہ بات اللہ رب العزت نے ارشاد فرمائی، انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى اللہ ورسوله ليحكم بينهم ان يقولوا سمعنا واطعنا واولئك هم المفلحون. مسلمانوں کی تو بات یہی ہونی چاہیے، مسلمانوں کی طبیعت اور ان کا شیوا یہ ہونا چاہیے کہ جب بھی ان کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بلایا جائے تو وہ یہ کہیں کہ ہم نے بات سن لی اور ہم نے بات مان لی. اور ایسے لوگ ہی حقیقت میں فلاح یاب ہیں اور ایسے لوگ ہی کامیاب ہیں. انسان عام حالات میں دین پر عمل کرتا ہے، لیکن جہاں جھگڑے پیدا ہوتے ہیں وہاں اپنی ناک اونچی رکھنے کی فکر میں انسان پتہ نہیں کن کن دروں کی خاک چھانتا ہے اور کہاں کہاں ٹھوکرے کھاتا ہے. اللہ رب العزت کا حکم یہ ہے کہ ہر معاملے میں اللہ کو اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم بنایا جائے. دار القضاء جہاں کہیں بھی قائم ہے اس کا مقصد ہی یہی ہے کہ تمام اختلافات کو دین کی روشنی میں حل کیا جائے. اختلافات کا پیدا ہونا یہ فطری بات ہے، طرعی چیز ہے، کبھی کسی معاملے میں اختلاف ہوتا ہے، لیکن اختلاف کو برقرار رکھنا یا جھگڑے کو مزید ہوا دینا یا جھگڑے کو غلط انداز سے فیصل کرانا یہ شرعی طور پر بہت بڑا جرم ہے. اور تمام جھگڑوں کے تعلق سے اللہ رب العزت کا حکم یہ ہے، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. آپ کے رب کی طرف یہ لوگ مومن نہیں ہو سکتے جب تک آپ کو اپنے درمیان اٹھ کھڑے ہونے والے جھگڑوں میں حکم نہ بنا لیں. پھر جو آپ فیصلہ فرمائیں اس فیصلے کو پورے طور پر تسلیم کریں اور اپنے دلوں میں ادنا تنگی محسوس نہ کریں. ہر مسلمان کی یہ ذمہ داری ہے کہ جو بھی جھگڑا ہو، کسی قسم کا کوئی مقدمہ ہو، اسے اللہ رب العزت کی کتاب کی روشنی میں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں